اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے طالب علم ساتھیوں، میرے اطباء کرام بھائیوں، ہم نے بچوں کے معاملات پر سیریل چلا رہے تھے، تو 2 دن پہلے ایک کمنٹ آیا کہ یہ بچوں کا جو دانت پیسنا ہے اس پر ویڈیو بنائیں، اس کا علاج بتائیں۔ اور میرے دوستو، یہ تو نکمے سے نکما کی بھی جانتا ہے کہ بچے دانت پیستے ہیں، ان کے اندر کیڑے ہوتے ہیں۔ آپ سب ہی جانتے ہیں جو اندر کی کیڑے ہیں وہ 3 قسم کے ہیں۔ ایک قسم اعصابی کی ہوتی ہے، جو ملاپ بنتے ہیں، ملاپ لمبے بڑے بڑے، وہ اعصابی ہوتے ہیں۔ جو میدے کے اندر کتو کیڑے جن کو کہا جاتا ہے، وہ عضلاتی ہوتے ہیں۔ جو تیسری قسم کے کیڑے ہیں وہ چمونے، جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، وہ بنتے ہیں مقد کے اندر، چمونے۔ ان تینوں کا علیحدہ علیحدہ علاج ہے۔ تو میرے دوستو، اگر کسی کو بڑے بڑے ملاپ آتے ہوں تو آپ کو، میرا تو خیال ہے کہ آپ سب ہی ان کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہوں گے۔ جو میرے دوست نے، جس نے یہ سوال کیا ہے، وہ اگر نہیں جانتا تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ میں آپ بھی کوئی نسخہ شیئر کر سکتے ہیں کہ سب کو پتہ چل جائے۔ یہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ ضروری نہیں وہی کامیاب ہو، کئی دوستوں کے بعد بہت بہت کامیاب نسخے ہوں گے، مگر مسئلہ یہ ہے، مگر ہو تحریک کے مطابق نسخہ، مزاج کے مطابق ہو تب وہ کام کرے گا۔ تو کتک چیز ملاپ بنتے ہیں، اس کے وہ نسخہ بہترین جو ہے، کوئی نہ کوئی ذاتی تحریک کی جس میں تمہ شامل ہو، دوائی دے دی جائے تو ملاپ خارج ہو جاتے ہیں۔ جو کدو کیڑے ہوتے ہیں وہ عضلاتی ہوتے ہیں، اس کے لیے بھی بچوں کو جو دوائی دی جائے تو اس کے اندر جو راند سارا شامل ہو، جس بھی نسخے کے اندر انشاءاللہ وہ میدے کے کیڑے مر جائیں گے اور خارج ہو جائیں گے۔ اور وہ تیسری قسم کے جو کیڑے ہیں جس کو مونی کہتے ہیں، وہ کتی ہوتے ہیں۔ اس کے لیے یہ مرض کبھی کبھی بڑوں کو بھی ہو جاتی ہے۔ دوائی ایک ہی ہوگی، مگر
مقدار کا بچے کی عمر کا اور بڑے کی عمر کا ساتھ لگا کر مقدار کا آگا پیچھا کرنا پڑے گا. وہ ہر طبیب اپنے مریض کو سمجھتے ہوئے دے گا. اس کو جب اعصابی دوائی کوئی دی جائے گی اس میں جو الحمدللہ ملبوں کے لیے بڑے ہوں کسی آدمی کے اندر یہ کتو کیڑے ہوں، نہیں وہ جو چمونے اس کے لیے بڑا ہو تو دیں اس کو کیپسول بھر کے 3 دفعہ دن میں 1 ہفتہ ہی تو ہی کھلا دے. انشاءاللہ ان سے جان چھوٹ جائے گی. بچہ ہو تو اس کی عمر کو سامنے رکھتے ہوئے آپ دوائی دیں. تو دوائی میں آپ کو بتاتا ہوں اس سے انشاءاللہ بچوں کی جان چھوٹ جائے گی. یہ جو ریٹھا ہوتا ہے ریٹھا، اس کا چھڑکا لے کسی بھی برتن کے اندر رکھ کر، کسی چھوٹی موٹی کڑھائی میں رکھ کر، کٹاری میں رکھ کر یا کسی بھی برتن میں رکھ کر، مگر وہ برتن سلور کا نہ ہو اس کو نیچے آگ جلائے اور ہلاتے رہیں یہاں تک کہ وہ جل کے خاک بن جائے. وہ دوائی عمر کے حساب سے بچے کو دینی شروع کرتے. بڑا ہے تو 1 کیپسول صبح 1 کیپسول شام کو لا دے. تو اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے انشاءاللہ بچوں کی ان سے جان چھوٹ جائے گی. انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا، اللہ مہربانی کرے گا. تو میں آج کوئی بات اور کرنی چاہ رہا ہوں، مگر یہ ویڈیو کے بعد میں انشاءاللہ وہ ویڈیو بناتا ہوں. آپ نے اگلے دن جو ویڈیو چڑھے اس کو آپ سب لوگوں نے غور سے سننا ہے اور اس پر سوچ و بچار کرنی ہے. یہ پوری ویڈیو مکمل ہوئی. اس کے بعد بچوں کی سیریل کو ہم ختم کرتے ہیں تو کچھ اور معاملات ہیں ان پر انشاءاللہ ویڈیو بناتے رہیں گے، چلتی رہیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.